بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعليه وصحبه بارك وسلم صلاة وسلاما. يا حسين يا حسين المدد المدد يا حسين يا حسين المدد المدد. میرے ساتھ پڑھنا سیکھیے امام پاک کی شہادت. امام حسین علیہ السلام بھی یزیدی فوج سے لڑتے لڑتے زخمی ہو گئے. 72 سے زیادہ گہرے زخم آپ کے جسم پر لگ چکے تھے. زخموں کی تاب نہ لا کر گھوڑے سے زمین پر آ رہے شمرن لئین آپ کے سینے اقدس پر بیٹھ گیا. چاہتا تھا کہ سر تن سے جدا کرے. آپ نے دریافت فرمایا, بتا یہ کون سا وقت ہے؟ کہنے لگا, یہ جمعہ کی نماز کا وقت ہے. آپ نے فرمایا, اس وقت امبے مسجد کی ممبروں پر میرے نانا جان کا خطبہ پڑھ رہے ہوں گے اور تم میرے نانا کا کلمہ پڑھنے کے باوجود میرے ساتھ یہ سلوک کر رہا ہے. پھر آپ نے اس سے فرمایا, مجھے چھوڑ دے تاکہ میں اپنے رب کے حضور سجدہ ریز ہو جاؤں. مگر شقی بدبخت مردود لئین نے اس کی مہلت نہ دی, یہاں تک کہ آپ کے سر کے اشارے سے سجدہ فرمایا. ابھی آپ سجدے ہی میں تھے کہ ظالم نے حلقوم ناز پر تلوار چلائی, سر اقدس کو تن سے جدا کر دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. جس نے حق کربلا میں ادا کر دیا, اپنے نانا کا وعدہ وفا کر دیا, گھر کا گھر سب سپرد خدا کر دیا, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد نبی الامی و علیہ و صحابہ بارک وسلم صلاۃ و سلام. یا حسین یا حسین المدد المدد یا حسین یا حسین المدد المدد.